کوئی قیدی ہو گیا ہے رضا رضا مولا آج بغداد بیٹی کو یاد کرتا تھا ارے
آج بغداد میں کوئی کبھی نہ تھی کو یاد کرتا تھا کبھی بیٹی کو یاد کرتا تھا اور وقت آخر بغداد میں کوئی قیدی ہو گیا مادم رضا مولا آج بغداد میں کوئی قیدی ہو گیا امامت کے اور حال اچھے میں ہی مدامیت کے شہر بغداد سے مدینے کا ہے بہت فاصلہ رضا مولا آج بغداد